And but you can say in this issue at least the whole Ummah has been united. Salafis, Hanafis, Malikis, Shafis, Deobandi, Brelvi, Al-Hadith, even Shias came on board and on this platform to refute the Qadianis, but still Qadianis are spreading. آسمانی بادشاہ کی موسیقی کرو ایک دفعہ پھر اس نوبت کو غور سے بتاؤ تو دنیا کے کان پھٹ جائیں اسلام کا سایہ خدا کی حکومت کے آسمان اور دنیا پھر شیطان کی تبدیل اب خدا کی طرف پھر جوش میں آئی ہے اور تم کو خدا تعالیٰ نے پھر اسلام کھانے کی سب نشيدنا غاضبة فأبرقت وأرعدت نشيدنا غاضبة فأبرقت وأرعدت والأرض تحت الأرجل غلت كرن